वेल अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम आसिफ रज़ा है और मैं आरसा स्टडी कंसल्टेंसी लाहौर मॉडल टाउन से। सबसे पहले बहुत सारी तारीफ़ अल्लाह पाक की, दैन बहुत सारे दरूद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और बहुत सारी तारीफ़ें नेक लोगों के लिए। अल्लाह का शुक्र है, आज मेरे साथ मेरे गेस्ट हैं हम्माद हसन। और यूनिक थिंग इज़ दिस कि हम्माद फ्रांस का स्टडी वीज़ा ग्रांट हुआ है इनको आज माशाल्लाह। ही रिसीव्ड फ्रॉम AIG राइट एंड टुडे एंड जस्ट रिसीव्ड हम्माद फ्रॉम द गुजरांवाला एंड द रेस्ट ऑफ सारी स्टोरी इंशाअल्लाह ताला आपके साथ अभी डिस्कस करते हैं। हम्माद, आपको बहुत बहुत मुबारक हो। वेलकम, जज़ाकल्लाह। कैसी फीलिंग्स हैं? I'm feeling a lot good and alhamdulillah. माशाल्लाह, दैट्स गुड। जर्नी स्टार्ट होता है आपके बड़े भाई शाहजेब के कांटेक्ट एंड थ्रू से, राइट? वो आए और उन्होंने डिस्कशन की दो भाइयों के लिए, ऐसे ही? जी सर। और आपकी प्रोफाइल डिस्कस हुई। बताइए कि आपकी प्रोफाइल कैसी है? मैंने सर किया हुआ है इंटरमीडिएट इन FSC प्री इंजीनियरिंग फ्रॉम गुजरांवाला और मैं बैचलर्स के लिए अप्लाई किया हुआ। डन। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए फ्रांस में पेरिस में इंस्टीट्यूट है, उसमें अप्लाई किया। जर्नी स्टार्टेड फ्रॉम 5 से 6 माह पहले करीब स्टार्ट हुआ। तकरीबन सर 1 साल का, 1 साल के करीब लग गया। 1 साल। मगर एक इनटेक हमने पोस्टपोन किया, ऐसा ही है? उसको हमने कहा नहीं, वो पोस्टपोन यूँ किया कि हमने प्लान किया था कि हम कहाँ जाएं, पोलैंड। पर पोलैंड का पॉइंट को देखते हुए, एम्बेसी के इश्यूज़ को देखते हुए, वो अपॉइंटमेंट के थे रिस्पॉन्सिबल एम्बेसी की तरफ से एक, कि वो जो अपॉइंटमेंट नहीं मिल पा रही थी, तो हमने उसको पोस्टपोन किया और हमने शिफ्ट किया केस को फ्रांस में। एंड देन हम्माद ने और उनके बड़े भाई शाहजेब, डेफिनेटली वो ये जैसा वो कहते हैं ये कर लेते हैं। ही इज़ वन ऑफ माई बेस्ट क्लाइंट एंड द फ्रेंड ड्यूरिंग दिस जर्नी। वो मेरे प्यारे दोस्त भी बने, बहुत ही सेंसिबल एंड वेरी सॉफ्ट पर्सन। नाउ वी प्लान कर दिया कि हम चलते हैं फ्रांस की तरफ। शर्मा रहे हैं आप थोड़े? चलें, कोई बात नहीं, आपका बनता है भाई, इनोसेंट बच्चा है माशाल्लाह बहुत। अच्छा, तो पहला आ गया स्टेप इंटरव्यू का, इंस्टीट्यूट का। क्या लग रहा था इंटरव्यू कैसा होगा, दे पाऊंगा, पास होगा, नहीं होगा? सर थोड़ी बहुत थी, टेंशन वगैरह थी, मगर मुझे अपने ऊपर कॉन्फिडेंस था कि आई विल गो थ्रू इट। तो इंटरव्यू हुआ और 2 इंटरव्यू हुए थे, एक डिस्कशन का 50 मिनट्स का और उसके कोई 15 दिन बाद मेरा एक और इंटरव्यू हुआ था इंस्टीट्यूट से। 2 इंटरव्यू आए। वन ऑफ द बेस्ट इंस्टीट्यूट इन द पेरिस with related to artificial intelligence, data science or technology, right? So alhamdulillah we received the letter. अब पहली इंस्टॉलमेंट पे करनी, ऐसा ही है, और फिर एक बड़ी बैंक स्टेटमेंट। आइल्स अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ठीक था और हमने पूरी तैयारी की और ट्यूशन फी पे करने के बाद वी अपीयर्ड इन एम्बेसी, डॉक्यूमेंटेशंस हो गई। सो व्हाट विल यू से अबाउट एम्बेसी? वो स्ट्रक्चर कैसा रहा? सर एम्बेसी पहले तो जिधर तक मैंने देखा था, ठीक है कि काफ़ी ज़्यादा होता है, क्योंकि एक बंदा पहली दफ़ा एम्बेसी जाए तो उसे डर वगैरह भी होता है। तो मगर मैं इतना कॉन्फिडेंस था, मैंने अल्लाह पे भरोसा रखा हुआ था। मैंने कहा जो होगा देखी फिर जाएगी। तो एम्बेसी गया था और उधर एक इंटरव्यू थी, तो उन्होंने मेरा सारा इंटरव्यू लिया और इट वाज अबाउट 2 मिनट का, ठीक है, 2 मिनट का इंटरव्यू था और इट वाज इजी, डिस्कशन ही थी एक हिसाब की और दैट्स इट। आफ्टर इंटरव्यू what was your I mean राय एंड सजेशन अबाउट कि यार क्या बनेगा, अब क्या होगा? इंटरव्यू तो दे दिया, फंड्स इतने सारे यूटिलाइज हो गए, अपनी तरफ से सारी बेस्ट एफर्ट्स कर दी, क्या फील हो रहा था आफ्टर जब आप एम्बेसी से बाहर आ रहे हो? तो क्या फील कर रहे थे? सर एम्बेसी से बाहर आके तो रिलैक्स भी था और काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज भी था कि मतलब ये इंटरव्यू था, क्योंकि डिस्कशन जो सी थी वो एक इंटरव्यू से कम डिस्कशन ज़्यादा थी, ठीक है, और बहुत फ्रेंडली एक एनवायरनमेंट था, अच्छे तो लोग थे, बहुत अच्छे लोग और कंफर्टेबल। वो जो डिस्कशन थी वो क्या थी? वीज़ा ऑफिसर ने ऐसी क्या डिस्कशन की जिससे आप बाद में आके रिलैक्स हो गए थोड़े से? क्या सर जैसे ही आप एंटर होते हो तो वो आपको एक कहते हैं कि रिलैक्स हो के बैठ जाएं आप, ठीक है, और उसके बाद वो आपसे कहते हैं कि मतलब हम स्टार्ट करेंगे इंटरव्यू और 3 से 4 सवाल होते हैं, डेट्स इट, इतने होते हैं, ठीक है, और वो इसमें आ जाते हैं कि इंट्रोडक्शन वगैरह और कि क्यों जा रहे हो, डेट्स इट, ये 2 सवाल 3 सवाल।
آپ کو لگا یہ انٹرویو اوریجنل انٹرویو ہونا چاہیے تھا؟ یہ تو ڈسکشن ہو گئی ہے, یہ تو خانہ پوری ہو گئی ہے میرے ساتھ, مجھے لگتا ہے ریفیوز ہو جائے گا. یہ نیگیٹو سینس کریٹ نہیں ہوا, آیا نہیں ہے ذہن میں؟ جی سر, جیسے ہی میں نے انٹرویو دے لیا تھا تو مجھے ایسے ہی لگا تھا کہ یہی انٹرویو ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ انٹرویو سے کم, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ڈسکشن زیادہ تھی. جی, تو وہ 2 منٹ کا انٹرویو تھا اور میں جیسے ہی باہر آیا ہوں تو میں شوق تھا, ٹھیک ہے, کہ مطلب انٹرویو صرف اتنا چھوٹا سا ہے, ٹھیک ہے, جس کے لیے کافی زیادہ لوگ پریشان ہوتے ہیں. کس کس اسٹیپ سے گزرے ان سارے ہرڈلز میں؟ مشکلات کہاں کہاں فیل کرنا پڑی ہیں آپ کو؟ سر مشکلات تو شکر ہے اللہ کے کہ زیادہ کہیں بھی نہیں کرنی پڑی, جرنی ایک اسموتھ رہی ہے ایز سون آئی چوز فرانس, ٹھیک ہے, اور ایز سچ کوئی بھی ایشو نہیں ہوا کسی قسم کا. کوئی فائنینشیل میٹر کا ایشو پلان ہوا؟ نو سر, کریٹ کیا جائے کہ بھائی یہ کر لو, وہ تمہاری ذمہ داری نہیں تھی مگر بڑے بھائی کی ذمہ داری تھی, مگر کہیں کوئی پرابلم نہیں آئی؟ نہیں سر, الحمدللہ. پھر what are the efforts ARSA team put it in your case? What type of the like, کیا کہتے ہو؟ میم نائلہ کی اور جو جنہوں نے مجھے انٹرویو کی تحریک کرائی ہے ان کی, ٹھیک ہے, اسپیشل ایفرٹس ہیں, ٹھیک ہے, جو میں سے دن میں 2 دفعہ موک سیشن کرتی تھیں, ٹھیک ہے, اور میک شور کرتی تھی کہ میں ویل پریپیئرڈ ہوں, ٹھیک ہے, اور وہ ٹائم پورا دیتی تھی کہ یہ نہیں کہ مطلب جلدی جلدی میں, ٹھیک ہے, وہ پورا آپ کو تیار کرتی ہیں اسٹیپ بائی اسٹیپ, ٹھیک ہے, اور ان کی تیاری سے, ٹھیک ہے, اور آسا والوں کی محنت سے ہی سارا پاسبل ہے. ایک اپوائنٹمنٹ سسٹم ہوتا ہے اے جی کے تھرو, اے آئی جی کے تھرو, وہ پاس کیا, امبیسی پہنچے, دوبارہ پھر کلیکشن. آج جب کلیکٹ کرنے کا ڈے تھا, کیا فیل ہو رہا تھا, کیا ہوگا؟ صحیح اوریجنل پیور فیلنگ جو اس وقت آ رہی تھی, کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا؟ سر میں 50 ٹو بی آنیسٹ سر 50-50 چانسز لگ رہے تھے کہ میں نے کہا جو ہوگا پھر دیکھی جائے گی, جو اللہ بہتر کرے. تو یہی تھا ایٹ دی اینڈ, ٹھیک ہے, کہ اللہ پہ جب بھروسہ ہو تو پھر بے شک صحیح ہے. تو 50-50 چانسز تھے, تو پھر میں نے کہا آئی شوڈ گو فار اٹ. کیا ایڈوائز کرو گے, کیا سجیسٹ کرو گے اپنے ویورز کو, سننے والوں کو, دیکھنے والوں کو؟ کیا اسٹڈی ابراڈ کیا اسٹیپس ہیں, کن کیا ضروری ہیں؟ کیا میں نے تم سے اپلیکیشن فی لی, ٹیوشن فی لی, امبیسی فی لی؟ نو سر. کوئی اینی تھنگ ایلس, کوئی ایسی چیز لی؟ آپ نے مجھے تو میری سروسز پے کی تھیں. یس سر. آپ کیا ریکمینڈ کرتے ہو, کیا کرنا چاہیے نیو اسٹوڈنٹس کو؟ سر آئی تھنک کہ جو بھی اسٹوڈنٹ ہے بجائے کہ کسی اور کنسلٹنٹ کو کم پیسے پے کر کے, ٹھیک ہے, آپ لوگوں کے تھرو اپلائی کر لے ایز کمپیئر ٹو اندر کنسلٹنٹ, ٹھیک ہے, کہ آپ لوگوں کے تھرو اپلائی کرے اور مطلب آپ لوگوں پہ بھروسہ رکھے گا تو یو ول گیٹ تھرو اٹ, ٹھیک ہے, انشاءاللہ. کیونکہ ویزا پھر اللہ چاہے گا تو انشاءاللہ ضرور آپ ساروں کا ویزا لگے. گجرانوالے سے لاہور آ جانا آپ کا ڈیسیجن تھا, بڑے بھائی کا تھا؟ سر یہ سارا ڈیسیجن میرے لیے لیا تھا وہ میرے بڑے بھائی نے تھا, تو آئی تھنک کہ کریڈٹ میرے سے بھی زیادہ اس کو جاتا. کس نے فائنڈ آؤٹ کیا تھا آرسا فرم کو؟ سر میرے بڑے بھائی نے. اور سارے کام کی جو سپرویژن کی آپ کی طرف سے بڑے بھائی نے کی؟ ساری سر ٹو بی آنیسٹ محنت ساری بھائی کی ہے بڑے, ٹھیک ہے, اس نے ہر جگہ انٹرویو جیسے ایمبیسی پہ دینے گئے ہیں, کدھر بھی گئے ہیں تو بھائی ہی میرے ساتھ گیا ہے. ماشاءاللہ. سو ہی جسٹ لائک ایز این فادر. یس سر. سدا خوش رہیے جی. فرانس کا ویزا اور بیسٹ آئی مین کیٹیگری. آئی ایم سو تھینکفل ٹو ایوری ون اینڈ تھینک یو ٹو حماد, تھینک یو ٹو شاہزیب اینڈ از اندر برادر آرسا ٹیم آن دا اسٹارٹ اینڈ دا اینڈ. سب سے پہلے اللہ کا شکر کہ اللہ پاک نے ہمارا ایک نیا ڈیسٹینیشن جو ہم پچھلے 1 سال سے ایک خوبصورت ایک اچھے بہترین انسٹیٹیوٹ کے ساتھ پلاننگ کر کے لانچ کیا, اور وی آر گوئنگ ٹو ویری گڈ. نیکسٹ اپ کمنگ انٹیک سپٹمبر 24 کا ہے, اور ڈیفینیٹلی فرانس ایک بڑا کنٹری ہے اور اس کی ویزا ریشو بہت ہی اسٹرکٹ ہے. اس کے لیے بڑی اسٹرگل, ٹیکنیکل محنت, ایسا ہی ہے نا, ریلیٹڈ ٹو ڈاکیومنٹیشن ہوں, انٹرویوز ہوں, فائنینشیل میٹرز ہوں, یا کوئی اور پیرامیٹر ہو. سو وی نیڈ ویری اسٹرکٹ, ویری ہارڈ اباؤٹ دا پیرامیٹرس کہ ہم ان کو ایک اچھا رزلٹ لیں. سو سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ, جزاک اللہ, آپ کے بڑے بھائی کا, اینڈ تھینک یو ٹو یو واچ. یو ول بی دا نیکسٹ اف یو اپروچ ٹو دا آرسا. اینڈ حماد نے جیسا کہا کہ آپ ایک کنسلٹنسی فرم چوز کیجیے جو جسٹ لائک ایلڈر بردر ہو اور آپ کی صحیح سے وہ آپ کے کام کو انڈرسٹینڈ کریں. رائٹ جی. ویل تھینک یو. اللہ حافظ, فی امان اللہ.